आगे बढ़ें और आपको बताएं कि कराची में कचरे के ढेर SSWMB फेल। बल्दियाती नुमाइंदों ने SSWMB को नाकाम करार दे दिया। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की कारकर्दगी पर इज़म इत्मीनान का इजहार किया है। सफाई का निज़ाम दोबारा टाउन इंतजामिया को सौंपने का मुतालबा किया है। इलाके में कूड़े करकट से अवाम परेशान है। कहते हैं सड़कें हो या गलियां, हर जगह गंदगी का ढेर है। हर जगह गंदगी सब्र का इम्तिहान ले रही है। चेयरमैन औरंगी टाउन जमील ज़िया ने कहा कि कचरे की शिकायत करके थक चुके हैं। आपको बताते चलें कि कराची में कचरे का मसला आज का नहीं बल्कि अशरों से चला आ रहा है और हमेशा से हम देखते आ रहे हैं कि कचरा उठाने की मुहिम शुरू की जाती है, लेकिन कचरा वहीं का वहीं है। आपको बताएं कि कराची में कचरे के ढेर हैं। SSWMB फेल। बल्दियाती नुमाइंदों ने SSWMB को नाकाम करार दे दिया है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की कारकर्दगी पर इज़हार अदम इत्मीनान। सफाई का निज़ाम दोबारा टाउन इंतजामिया को सौंपने का मुतालबा कर दिया है। इलाके में कूड़े करकट से आवाम परेशान है। कहते हैं कि सड़कें हों या गलियां, हर जगह गंदगी सब्र का इम्तिहान ले रही है। चेयरमैन औरंगी टाउन जमील ज़िया बोले कचरे की शिकायत करके थक गए हैं। जी बिल्कुल, बात करने के लिए रिजवान अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान, क्या मामला है, क्या मसला है? कराची का कचरा उठाया क्यों नहीं जाता? जी बिल्कुल, देखिए सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का क़याम 2016 में जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर अमल में आया था और दो डिस्ट्रिक्ट कराची के हैं, डिस्ट्रिक्ट ईस्ट और डिस्ट्रिक्ट साउथ। यहाँ से जो है मुआहदे के तहत सफाई का निज़ाम जो है सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने निजी कंपनीज के जरिए संभाला था। इसके दौरान जो मुआहदा हुआ था उसमें सिंध सॉलिड वेस्ट ने 6 गार्बेज स्टेशन शहर में बनाने थे जो 8 साल गुजरने के बावजूद नहीं बन सके। इसी तरह गोंदपात और जाम चाकरो लैंडफिल साइट को जदीद साइंसी खतूत पर जो है वो इस्तेमाल करना था, ये भी नहीं की जा सकी। लैंडफिल साइट में कचरे से बिजली पैदा करने का ख्वाब भी जो है वो आज तक शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सका है। डिस्ट्रिक्ट की सतह पर अगर किए जाने वाले मुआहदों की बात की जाए तो वहाँ पर जो खिलाफ वर्जी है वो सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की जानिब से आम दिखाई दे रही है। मुआहदे के तहत सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को हफ्ते में 1 मरतबा सड़कों को धोना था, मगर ये भी हमें कभी कभार ही होता हुआ दिखाई देता है। इसी तरह सबसे अहम नुकता जो है मुआहदे का वो ये था कि घर घर से कचरे की जो है वो कलेक्शन की जाएगी। तो इस तरह ये कहा गया था सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के हुकाम की जानिब से कि जब घर से कचरे की कलेक्शन हो जाएगी तो ना तो वो गलियों में फैला हुआ दिखाई देगा, ना सड़कों पर आएगा। लेकिन अफसोस के साथ कहना ये पड़ रहा है कि 8 सालों के बाद हमें कराची के चंद एक इलाकों के अलावा कहीं भी जो है ये डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन हमें दिखाई नहीं देती है। जबकि मुआहदे के तहत ना ही जो मशीनरी है जो डिस्ट्रिक्ट से इनके मुआहदे हुए थे, उस वक्त डिस्ट्रिक्ट थे कराची में जो कि कालिदम करार दे दी गए। मुआहदे के तहत जो मशीनरी थी वो मशीनरी भी आज तक जो है वो पूरी नहीं हो सकी है और ना ही मतलूबा तादाद में स्वीपर्स वगैरह और दीगर अमला जो है वो फराहम किया गया है। ये वो बुनियादी वजूहात हैं जिसकी वजह से शहर में सफाई सुथराई का निज़ाम जो है वो एक मरतबा फिर सवालिया निशान बना हुआ है। बताता चलूँ आपको कि माह रमज़ान में जो है ये सूरत हाल शहर में बिगड़ना शुरू हुई और रमज़ान के वक्त तक जो है वो शहर के मुताबिक टाउन हुकूमतें खासतौर पे जो कराची के इतराफ में आबादियाँ हैं वहाँ पे सूरत हाल को इंतहाई गंभीर दिखाई दी और मज़ाफ़ाती इलाकों के जो टाउन चेयरमैन हैं वो मुसलसल इस सिलसिले में कंप्लेन का सामना करते रहे और अवाम की अक्सरियत चूँकि मुंतखब नुमाइंदों के ज़्यादा नज़दीक होती है तो वो सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के बजाय मुंतखब नुमाइंदों पर जो है वो सफाई सुथराई का प्रेशर डालती रही। इस सिलसिले में जब मुख्तलिफ टाउन के मुख्तलिफ नुमाइंदे हैं, यूसीज के नुमाइंदे हैं, उनका मौक़िफ़ ये है कि वो बारहा सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के मुतालिका हुकाम को जो है इस अब का सूरत हाल से आगाह करते रहे, लेकिन अमला जो है वो टच से मस नहीं हुआ है और अब सूरत हाल जो है वो कंट्रोल से बाहर दिखाई देती है क्योंकि बारिशें हुई हैं और मजीद बारिशों की पेशगोई है और गंदगी और गिलाजत जो है उसमें एक बारिश का पानी जो शामिल हुआ है उसमें तापुन फैला रखा है, उससे मच्छर और दीगर हशरातुल अर्ज़ जो है वो जन्म ले रहे हैं। लोगों की सेहत जो है वो दाव पर लग गई है। मुताबिक इलाके तो इस तरह के हैं कि वहाँ पर सांस लेना भी जो है वो शदीद तापुन के बायस लोगों के लिए महाल बना हुआ है। जी बिल्कुल, सांस लेना भी मुहाल बना हुआ है। रिजवान हमारे साथ ही मौजूद हैं। कराची में कचरे के ढेर SSWMB फेल हो चुकी। बल्दियाती नुमाइंदों ने SSWMB को नाकाम करार दिया है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की कारकर्दगी पर इजहार अदम इत्मीनान। सफाई का निज़ाम दोबारा टाउन इंतजामिया को सौंपने का मुतालबा भी किया है। चेयरमैन औरंगी टाउन जमील ज़िया ने कहा कि कचरे की शिकायत करके थक चुके हैं।
چیئرمین اورنگی ٹاؤن جمیل ضیاء ہمارے ساتھ کال پر بھی موجود ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. یہ بتائیے گا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچرے کی آپ شکایات کر کے تھک چکے ہیں, تو عام عوام کی کون سنے گا؟ میں محمد جمیل ٹاؤن چیئرمین اورنگی ٹاؤن سے بول رہا ہوں جی. اور میں جو ہے ابھی رمضان میں جو ہے عمرے کی ادائیگی پہ گیا ہوا تھا, اور میں ہمارے یہاں اورنگی ٹاؤن ٹی ایم سی اورنگی کے جو عوام جو ہیں مجھ سے جو ہے وہ واٹس ایپ پہ آئی ایم او میں اور میرے نمبر پہ جو ہے رابطے میں تھے, اور سالڈ ویسٹ جو ہے بالکل ہی جو ہے وہ سمجھ جائیں کہ ہمارے ٹی ایم سی اورنگی میں جو ہے گاربیج جو ہے جس طرح روڈوں پہ گلیوں پہ محلے میں جو پھیلا ہوا ہے اس کی جو ہے بہت زیادہ شکایت تھی. یہاں تک کہ 27ویں شب تھا, اور 27ویں شب میں جو ہے سمجھ جائیں کہ لیلۃ القدر کی رات ہے. مسجد کے جو امام صاحب لوگوں نے بھی مجھ سے شکایت کیا, اور اس کے بعد جب آنے کے بعد میں نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے جو ہے افسران سے جب رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ مجھے تصویر بھیج دیں, میں جو ہے کروں گا. میں مسلسل ان کو تصویریں بھیجتا تھا, لیکن یہ جو نئے مینجمنٹ کے جو لوگ ہیں جو سالڈ ویسٹ کے آئے, بالکل یہ اورنگی ٹاؤن کو جو ہے کچرا گھر بنا دیا ہے. کل میں وزٹ پہ جو ہے عوام کی شکایت پہ جو گیا ہوں تو ہمارے معصوم بچے جو ہمارے طلبہ ہیں طالبات ہیں وہ اسکول کے باہر گیٹ کے ساتھ ہی اتنا بدبو ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ 1 منٹ کے لیے میں روک نہیں سکتا تھا وہاں پر. تو ہمارے یہ معصوم بچوں کا جو ہے آپ سمجھ جائیں کہ صحت سے بھی کھیلا جا رہا ہے ان کے ساتھ. تو میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے جو ہے اپنے جو ایم ڈی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے ان سے بھی میں نے رابطہ کیا تھا, اور میں نے کہا کہ یہ جو نئے مینجمنٹ جو آئے ہیں سالڈ ویسٹ کے وہ بالکل کام نہیں کر رہے, اور ہمارا اورنگی ٹاؤن جو ہے تقریباً جو ہے ٹی ایم سی اورنگی جو ہے 30 سے 35 لاکھ کی آبادی ہے. اور میں تمام جو ہے آپ کے C21 کا جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آئیں, اور اس کے علاوہ میں تمام چینلوں کو جو ہے میں جو ہے دعوت دیتا ہوں کہ آ کے دیکھیں کہ اورنگی ٹاؤن کا کیا حال کیا ہوا ہے. میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں یہ فلیٹ آپریشن جو ان کا ہوتا ہے یہ کہاں کس طرح ہو رہا ہے؟ میکینیکل سویپنگ کا جو ہے وہ مشین نہیں ہے, واٹر بوزر جو ہے اس کا جو ہے کوئی پتہ نہیں ہے. تو یہ جو ہے رکشے وغیرہ انہوں نے جو ہے سالڈ ویسٹ والوں نے کہا ہے کہ ہم علاقے سے محلے سے گلیوں سے بھی کچرا اٹھائیں گے. جب یہ روڈ اور مین ہمارے ہاسپٹل اسکول کالج کے پاس سے نہیں ہے تو یہ گلیوں کا کیا حال ہے؟ ان کے پاس جو ہے رکشا ان کے پاس کتنا ہے وہ جو ہے وہ نہیں ہے علاقوں میں. اس کے بعد جو ہے ان کے پاس جو ہے ڈیلی بیس پہ جو ہے یہ جو ہے کانٹیکٹ بیس پہ جو انہوں نے 1250-1300 لیتے ہیں, یہ 500 پہ امپلائز اگر 500 پہ کون امپلائز کام کرے گا؟ ان کے پاس کوئی بھی نہیں ہے. میں نے ان سے یہ کہا ہے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ والوں سے کہ آپ کی جو ایگریمنٹ ہے وہ ہمیں دکھائیں کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا ایگریمنٹ ہے آپ کے پاس 750 جو ہے آپ نے وہ ملازمین کا دکھایا ہے کہ کام کرنے کا, وہ انہوں نے ابھی تک تحریری طور پہ مجھے نہیں دیا ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے جو ہے ہمارے جو بھی ہمارے ایم ڈی ہمارے ہیں وہ جو ہے ہمارا ٹاؤن کے حوالے کریں. پھر ہم جو ہے جب سندھ گورنمنٹ اربوں روپے جو ہے ادا کر رہا ہے اور اس پر بھی عوام کی اتنی بڑی شکایت ہے. اور دیکھیں میں جو ہے جب 19 جون 2023 کو جو ہے حلف اٹھانے کے بعد ہماری قیادت نے ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے, ہماری محترمہ ادی فریاد تارکو صاحبہ نے اور ہماری قیادت نے کہا کہ عوام کی کوئی شکایت نہیں آنا چاہیے. لیکن سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بالکل ہی فیل ہو چکا ہے, بالکل ناکام ہو چکا ہے, اور عوام کی مسلسل شکایتیں ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ چیئرمین ٹاؤن مومن آباد کا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ پر کام نہ کرنے کا الزام. ڈپٹی میئر کراچی سلمان عبداللہ مراد کا جوابی وار کہتے ہیں کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ تمام اضلاع میں کام کر رہا ہے. ضلع وسطی میں بھی سروسز کا آغاز کیا گیا ہے. بارشوں میں سالڈ ویسٹ کا عملہ گراؤنڈ پر موجود رہا. اگر کسی ٹاؤن چیئرمین کی اس سے متعلق شکایات ہو تو اس کو حل کیا جائے گا. آپ کو بتاتے چلیں کہ چیئرمین ٹاؤن مومن آباد کا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ پر کام نہ کرنے کا الزام ڈپٹی میئر کراچی سلمان عبداللہ مراد نے جوابی وار دیا ہے. سالڈ ویسٹ کی کارکردگی بہتر ہے, کام کر رہے ہیں. آپ نے بارشوں میں بھی دیکھا کہ وہ کام روڈوں پر تھے, اور ویسے بھی روٹین بیس پر بھی وہ اپنا کام سر انجام دے رہے ہیں. جہاں جہاں ان کا ایگریمنٹ ہوا ہے جن ضلعوں میں, ابھی تو کچھ ضلع ملیر کے باقی ہیں, وہ بورڈ کی میٹنگ میں اس کا بھی ہو جائے گا. تو پورے کراچی میں اب سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کام کرے گی تاکہ ٹاؤن انتظامیہ کے ایم سی مل کر
में सफाई का नाकस निज़ाम, शहरियों ने सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को कसूरवार ठहरा दिया। कहते हैं मुख्तलिफ इलाकों में कई माह सफाई का अमला नजर नहीं आता। गंदगी और कचरे से बीमारियां फैल रही हैं। टाउन इंतजामिया को इख्तियारात मिलने से शहरी मुतल्लिका चेयरमैन से सवाल तो कर सकते हैं। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के अमले से तो शहरी लाइल्म है। ये है कि बस जो तनख्वाह मिल रही है वो साइड में कर रहे हैं और छुट्टी 1-2 घंटे आते हैं, ड्यूटी पे नहीं भी आते। महीने के अंदर सिर्फ ये 4-5 दिन या 10 दिन या 15 दिन सफाई करते हैं, उसके बाद गोल। बस अंधे बने हुए सब, क्या करें, सब मालूम आते फिर भी ऐसे ही कर रहे हैं। अब उनको नहीं नज़र आ रहा तो हम लोग क्या कर सकते हैं। हम मिन्नत ही कर सकते हैं भाई अपना इलाका अपना एरिया साफ़ कर लो। क्योंकि टाउन काम नहीं कर रहा, सफाई नहीं हो रही जब से टाउन से ये ले ली एरिया, और मुस्तकिली मज़ीद कचरा बढ़ा रहा है। आप नाले देखें, नाले में कितना कचरा पड़ा हुआ बेताशा। अगर ये कल का बारिश का बताया, अगर ये कल बारिश होती है तो फिर क्या होगा, नाले ओवरफ्लो होंगे, फिर आवाम को परेशानी होगी आने जाने में। हाँ, सफाई के मिलने चाहिए इनको इख्तियारात, क्योंकि यहाँ पे कचरा तो हर जगह, जहाँ पे भी जाओ वहाँ कचरा है ही, सब जगह गंदगी है, सफाई कहीं नहीं हो रही है। टाउन इख्तियारात को अगर ये इख्तियारात मिल भी जाते हैं तो उसके बावजूद भी लोग काम नहीं करते हैं यहाँ पे। टाउन के लोग तो पहले जब पार्टी का दौर था किसी टाइम पे तो ये कुछ ऐसी चीज़ें नहीं थी, सब चीज़ें साफ सुथरी थी। अब देखो जगह जगह से टूटी हुई हैं। सिंध सॉलिड वेस्ट तो है, वो तो पैसे तो ले रहा है बिजली के बिल के अंदर, मगर कचरा कोई नहीं उठ रहा। अब आप जाके आगे देखेंगे कचरा कुंडी पूरी बनी हुई है, मोहल्ले के बीच में कचरा कुंडी है, और दूर तक कचरा फैला हुआ है, ये पूरा नाले में कचरा है। तो इसका मतलब कोई इंतजाम ही नहीं कचरा उठाने का। तो अगर टाउन्स को मिलेगा तो ज़रा आसानी होगी, क्योंकि हमें तो पता ही नहीं सिंध सॉलिड वेस्ट वाले किधर हैं, कहाँ होता है, किधर इनका दफ्तर है। अगर ये बल्दियाती इदारों को मिलेगा वापस तो उसमें कम से कम हम काउंसलर्स को, चेयरमैन को जाके पकड़ तो सकते हैं कि हमारे इलाके में सफाई कराई जाए। तो कचरे के ढेर हैं, मस्जिद के साथ कचरा फेंका जा रहा है और हर एक इलाके में कचरे के ढेर बने हुए हैं। इसके वजह से बहुत सारी बीमारियां पैदा होती हैं, जिसकी वजह से जरासीम फैलते जा रहे हैं। और यकीनन कराची के अंदर जितनी भी चाइनीज़ कंपनी है उन्होंने जो ठेके दे रखे हैं बिल्कुल नाअहल है। तो फिर ये मलेरिया हो जाता है, टाइफाइड हो जाता है। अब गरीब आदमी किस तरह अपना गुजारा करेगा, दवाएँ लेगा या अपने घर को चलाएगा, कितनी महंगाई है भैया। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने डिस्ट्रिक्ट वेस्ट और किमाड़ी से कचरा ना उठने की खबरों को मुस्तरद कर दिया। डायरेक्टर ऑपरेशन तारिक नज़मानी का कहना है कि डिस्ट्रिक्ट वेस्ट और किमाड़ी से योमिया 1500 टन कचरा उठाकर जाम छाकरों मुंतकिल किया जा रहा है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं एहसन अब्बासी से। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट वेस्ट और किमाड़ी के अजला से मिलने वाली कचरे के हवाले से शिकायत पर कि कचरा नहीं उठ रहा, इस तमाम तर सूरत हाल पर राब्ते की हमने तारिक निज़ामानी डायरेक्टर ऑपरेशन है सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के, इनसे तफसीलात जान लेते हैं क्या वजह है, कितना कचरा जो है इन अजला से रोज़ाना की बुनियाद पर उठ रहा है। तारिक साहब मुझे बताइएगा, वेस्ट और किमाड़ी से गार्बेज कलेक्शन की क्या सूरत हाल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेस्ट और किमाड़ी की जो तकरीबन पर डे की जनरेशन है वो 700 से 800 टन है, जो कि अभी फिगर्स आपके सामने हमारा जो CMS सिस्टम है उससे वेरीफाई की गई, और ये 700 से 800 टन डेली की हमारा CMS सिस्टम रिफ्लेक्ट कर रहा है। और हमारी फील्ड टीम की रिपोर्ट्स भी यही बता रही हैं कि कचरा कलेक्ट भी हुआ है और वो डिस्पोज ऑफ भी डेजिग्नेटेड साइट आप कह सकते हैं LFS पे वो ट्रांसफ़र हुआ है। अगर कोई स्पेसिफिक, इसके अलावा अगर कोई स्पेसिफिक किसी महल्ले की, किसी गली की है तो वो हम हमारे साथ शेयर की जाए, या हमारा 1128 नंबर भी है, हमारा मोबाइल कंप्लेन ऐप भी है जहाँ पर शेयर की जाए। तो हम बिल्कुल, कंपनियां पाबंद हैं कि वो उसको विद इन 8 आवर्स रिजॉल्व करें। बहुत शुक्रिया नाज़रीन। इनके हेल्पलाइन नंबर पे भी आवाम जो है वो शिकायत दर्ज करवा सकती हैं। योमिया 700 से 800 टन जो है वो कचरा डिस्ट्रिक्ट वेस्ट और किमाड़ी से उठाया जा रहा है। जी, मोमिनाबाद टाउन इंतजामिया ने बरसाती नालों की सफाई शुरू कर दी है। चेयरमैन मोमिनाबाद आरिफ आवान कहते हैं कि नालों के चौक होने का सबसे बड़ा जिम्मेदार सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है। मुसलसल शिकायत के बावजूद नालों में कचरा जाने के असबाब ख़त्म नहीं किए जा रहे। नाले भरने की वजह सॉलिड वेस्ट का कचरा ना उठाना है। यहाँ पे देखो, सबसे जो बड़े यहाँ जो नाले फिल हो जाते हैं ना,
اس میں سولڈ ویسٹ کی جو ناکامی ہے نا وہ یہاں پہ اپنے کچرے کے ڈمپنگ پوائنٹ بنا دیتے ہیں، پھر یہی کچرا ہمارے پسماندہ علاقے ہیں آبادی کے اندر ہے، وہی کچرا سارے نالوں کے اندر جاتا ہے۔ سولڈ ویسٹ سسٹم بہت بری طرح ناکام ہو چکی ہے، اور میں تو سندھ گورنمنٹ سے کہوں گا کہ یہ ان سے یہ لیں اور یہ اسی طرح پرانے ٹاؤنوں کو دے دیں۔ دیکھیں ہم نے لیٹر بھی لکھ چکا ہے، ٹاؤن کا بالکل سولڈ ویسٹ کا زیرو ہے۔ میں بتاؤں کہ میرے پاس اتنا بڑا 9 یوسی ہیں، میری بلدیے کی وہاں بارڈر لائن سے شروع ہوتے ہیں اور کٹی پہاڑی تھا، اس کے اندر ان کے 50 بندے، آپ بتاؤ اتنی بڑی، آپ بتاؤ 10 لاکھ آبادی کا شہر اور گنجان آبادی ہے، اور اس کے اندر آپ بتاؤ 50 بندے کام کرتے ہیں، نہ ان کے پاس کوئی ٹرانسپورٹ ہے، نہ ان کے پاس کوئی سسٹم ہے۔ مطلب میں ان کو کال کرتا ہوں تو میری کال کمپلین پہ بھی 3 دن کے بعد یہ مجھے جواب دیتے ہیں۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کی کارکردگی کیسی ہے؟ جماعت اسلامی کراچی کا موقف سامنے آ گیا۔ نائب امیر جے آئی کراچی اور پارلیمانی لیڈر سٹی کونسل سیف الدین ایڈوکیٹ بولے، سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی کارکردگی سے بالکل مطمئن نہیں ہیں۔ جماعت اسلامی کا تو موقف ہی یہ ہے کہ کچرا اٹھانے کے اختیارات ٹاؤن میونسپل کارپوریشن کو دیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ کام ٹاؤن انتظامیہ کے سپرد کر دیا جائے تو 90% کچرے کے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں اس میں ایک تو ہمارا بنیادی موقف ہے، وہ یہ ہے کہ آئین ہمارا کہتا ہے کہ جتنی بھی فائنینشیل، پولیٹیکل اور ایڈمنسٹریٹو پاورز ہیں وہ لوکل گورنمنٹس کو ڈیوالو ہونی چاہیے، اور تمام پروونشل گورنمنٹس کو اس بات کا پابند کرتا ہے۔ پھر سپریم کورٹ کے بہت سارے فیصلے ہیں، جو آخری فیصلہ جسٹس گلزار کی سربراہی میں ایک بینچ نے دیا، اس میں اس نے کہا کہ وہ تمام کام جو لوکل گورنمنٹس کو کرنے چاہیے وہ اگر پروونشل گورنمنٹس کر رہی ہیں تو وہ غیر قانونی ہے۔ اب جو یہ لوکل گورنمنٹس ہیں ان کا بڑا بنیادی ترین کام ہے کچرے کی صفائی کرنا، سیوریج سسٹم، پانی وغیرہ، یہ بنیادی ترین کام ہے جو بلدیاتی اداروں کے پاس ہونے چاہیے۔ ٹاؤنز اپنے تحت یہ دیکھیں کہ اس معاملے کو پرائیویٹ کانٹریکٹرز کے حوالے کرنا ہے یا وہ خود اس کو لفٹ کر سکتے ہیں، اور اس کا چیک کرنے کا نظام یونین کمیٹیز کے پاس ہونا چاہیے۔ جیسے پہلے ہوتا تھا تو کچھ بھی نہیں پتہ لگتا کہ کتنے امپلائیز ہیں، کتنی گاڑیاں ہیں ان کے پاس، کتنا ان کے پاس لوڈر ہیں، ڈمپرز ہیں، کچھ بھی مطلب یہ بتانے کو تیار نہیں ہوتے، اور مینلی یہ مین روڈز کو کور کر رہے ہیں، گلیاں تو کور ہی نہیں کرتے، اور اندر کی روڈز کور نہیں کرتے، اندر کچرے کے ڈھیر جو پڑے ہیں اس کو نہیں اٹھاتے۔ تو اس کے نتیجے بھی یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ پورے کراچی کا نظام جو ہے اس وقت بدترین ہے، اور بڑی بڑی سڑکوں پر بھی ہمیں بعض جگہ کچرے کے ڈھیر پڑے نظر آتے ہیں۔ کہ گورنمنٹ آف سندھ سے بات کریں، اور اگر یہ نظام واپس آ جائے ٹاؤنس کے پاس تو بہت اچھا ہو جائے گا، اور نہیں آتا تو پھر اس سلسلے میں کوئی قانونی کارروائی جو ہو سکتی ہے وہ انشاءاللہ ہم کریں گے۔ کراچی چڑیا گھر کی رونق مدھوبالا کی ہجرت کا فیصلہ، مدھوبالا کو چڑیا گھر سے سفاری پارک منتقل کیا جائے گا۔ کراچی چڑیا گھر کا ماحول مدھوبالا کے لیے غیر مناسب قرار دیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمنا نثار سے۔ جی ہمنا، آگاہ کیجیے گا کہ کب تک مدھوبالا ہتھی کو منتقل کیا جائے گا؟ جی بالکل، مدھوبالا ہتھی کو جلد سے جلد زو سے سفاری پارک منتقل کر دیا جائے گا۔ ہتھی نور جہاں کو دنیا سے گزرے 1 سال مکمل ہونے کے قریب ہے۔ نور جہاں کی موت کے بعد افریقی ہتھی مدھوبالا تنہائی کا شکار ہو گئی تھی، جس کے بعد نور جہاں کی واحد ساتھی مدھوبالا کو نقل مکانی کرنے کے لیے سفاری پارک بھیجا جا رہا تھا، لیکن پاکستان میں سیاسی تبدیلیوں کی وجہ سے تاخیر کے بعد جانوروں کی فلاح و بہبود کی عالمی تنظیم فور پاورز اور KMC کی نمائندگی کی مفاہمت کی یادداشت پر دستخط ہوا تھا۔ سفاری پارک کراچی میں بہتری اور کام شروع ہو جا چکا ہے۔ مدھوبالا کو جلد نقل مکانی کر کے بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے مہنگائی بڑھنے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ کراچی چیمبر کے صدر افتخار احمد شیخ کا کہنا ہے کہ عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا، یہ سنواتے ہیں۔ السلام علیکم جی، اصل میں بات یہ ہے کہ وہاں پر جو ایران کا واقعہ ہوا اس کے بعد یہ گیس کیا جا رہا تھا کہ شاید پیٹرول کی قیمتیں جمپ کریں گی، لیکن اس حساب سے جمپ نہیں ہوئی ہے، $90 پر آئی ہے، بیرل جو $88-89 پر تھا۔ تو میرے اپنے حساب سے کوئی اضافہ عالمی منڈی میں نہیں ہوا۔ اس کے باوجود بھی پاکستان چونکہ یہ آسرا کرتا ہے، گورنمنٹ جو ہے یہ دیکھتی ہے کہ کہاں پر جو ہے لوگوں پر ٹیکس لگایا جائے، تو انہوں نے یہ $4 $5 پیٹرول پہ بڑھا دیا اور $8 ڈیزل پہ بڑھا دیا۔ اس کا امپیکٹ ڈیفینیٹلی مارکیٹ میں آئے گا۔ $8 جب ڈیزل پہ بڑھایا جاتا ہے تو ٹرانسپورٹ کے کرائے میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اور باقی جو لوازمات ہے اس کے اندر بھی اضافہ ہوتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ نے یہ زیادتی کی ہے۔ عید کے فوراً بعد جو ہے
یہ ایک اضافہ جو ہے 4 روپے کا، یہ ایک اندر بوجھ ہے جو عوام پر پڑنے والا ہے اور پڑے گا، اور اس سے 1-2 دن میں اس کا رد عمل بھی آئے گا اور مہنگائی بھی اوپر جائے گی۔ اس لیے میں گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ جناب جب عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوا، خاطر خواہ اضافہ نہیں ہوا، ایک آدھ ڈالر کا فرق پڑا ہے، لیکن انہوں نے 5 روپے جو بڑھایا ہے، یہ زیادتی کی ہے اس عوام کے ساتھ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔